على جعلك يا حبيب يا حبيب صلى الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وملجأنا ومأوانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما السلام عليك يا سيدي وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين ذوي الاحترام حاضرين اجتماع جمعة المبارك حج بیت اللہ شریف کے مبارک موضوع پر اور فلسفہ قربانی کے حوالے سے پچھلے کئی جماعت مبارکہ سے آپ حضرات نے گفتگو سننے اور اس عاجز میں بیان کرنے کا شرف حاصل کیا حج بیت اللہ شریف کے بعد مدینہ منورہ کی حاضری یہ حج بیت اللہ شریف کی قبولیت کی سند ہے ہر مومن کی یہ خواہش ہے کہ وہ حرمین شریفین کی زیارت سے مشرف ہو زندگی میں بار بار حج اور عمرہ کی سعادت ملے زیارت روضہ رسول
حاضری مدینہ منورہ کا شرف حاصل کریں، اور یہ خواہش مچلتی رہتی ہے، اور جو ایک مرتبہ حرمین شریفین کی زیارت سے مشرف ہوتا ہے، بیت اللہ شریف کی زیارت کرتا ہے، طواف کعبہ کرتا ہے، صفا مروہ کی سعی کرتا ہے، زمزم نوش کرتا ہے، مقام ابراہیم پر نفل پڑھتا ہے، ان مقدس مقامات کی زیارت اور وہاں کی حاضری تڑپ امنگ کو، آرزو کو مزید بڑھا دیتی ہے، اور ایک سچا مومن اس بات کا متمنی رہتا ہے کہ ان مقدس مقامات کی بار بار زندگی میں باادب حاضری میسر ہوتی رہے۔ حج کے بعد مدینہ پاک کی حاضری حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث شریف کی روشنی میں حاضری مدینہ منورہ کی لذت اور کیف اور سرور سمجھنا آسان ہو جاتا ہے۔ میرے اور آپ کے پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من حج فلم یزرنی فقد جفانی، جس نے حج تو کیا مگر میری زیارت کو نہیں آیا اس نے مجھ پر جفا کی، زیادتی کی اس نے مجھ پر، جفا کی، جو حج تو کرنے آیا مگر میری زیارت کو نہیں آیا۔ حاضری مدینہ پاک حج بیت اللہ شریف کے بعد عمومی طور پر ممکن ہوا کرتی تھی، لیکن روز بروز حجاج کرام کی تعداد میں اضافے کے باعث انتظامی امور کو بہتر بنانے کے لیے اب کچھ لوگوں کو مدینہ شریف پہلے روانہ کر دیا جاتا ہے، وہ حج سے پہلے مدینہ شریف حاضری دیتے ہیں، اور انتظامی امور کی وجہ سے کچھ لوگوں کو حج کرنے کے بعد مدینہ شریف روانہ کیا جاتا ہے۔ بہر صورت حاضری حج بیت اللہ سے پہلے ہو، حج بیت اللہ شریف سے فراغت کے بعد ہو، وہ حج کی قبولیت کا گہرا تعلق جو ہے وہ حاضری مدینہ منورہ کے ساتھ ہے۔ اس مبارک سفر پر جب بندہ گھر سے روانہ ہوتا ہے حرمین شریفین کی زیارت سے، تو اس مبارک سفر میں اگر پہلے مدینہ شریف حاضر ہو یا بعد میں حاضر ہو، گویا کہ اسے اس مبارک سفر میں زیارت روضہ رسول اور حاضری مدینہ منورہ کا شرف حاصل ہو جاتا ہے۔ بر صغیر پاک و ہند میں سب سے پہلے حدیث کا علم لے کر آنے والی شخصیت حضرت شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ان کو شیخ محقق کا نام دیا گیا، اور بڑی ہی مستند شخصیت ہیں، بڑی ثقہ شخصیت ہیں حضرت شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ تو بر صغیر پاک و ہند میں حدیث کا علم پھیلانے والے سب سے پہلے حدیث کا علم لے کر آنے والی ذات گرامی شخصیت ہستی حضرت شاہ عبد الحق محدث دہلوی کی ہے۔ میرے آقا کریم علیہ السلام کے فضائل و کمالات پر، حضور کی سیرت مقدسہ پر بڑی ہی ایمان افروز کتاب تصنیف فرمائی جس کا نام مدارج النبوت ہے۔ یہ کتاب حضرت شاہ عبد الحق محدث دہلوی نے فارسی زبان میں لکھی، اور ان کی حدیث شریف کے شعبے میں خدمات کی وجہ سے ہندوستان کی سرزمین پر انہوں نے دین کی اس درجے کی خدمت کی
کہ تمام امت نے اجماعی طور پر انہیں ایک مبارک لقب دیا کہ برکت المصطفیٰ فی الہند، کہ ہندوستان کی سرزمین پر نبی کریم علیہ السلام کی برکتیں جو ہیں وہ شاہ عبدالحق محدث دہلوی کی صورت میں مجسم ہو کر پوری امت کے لیے نفع بخش ہوئی، پوری امت نے فائدہ اٹھایا حضرت شاہ عبدالحق محدث دہلوی کی دینی اور علمی خدمات سے. بڑی ہی سکہ شخصیت اور بڑی مستند شخصیت ہیں. انہوں نے مدارج النبوت شریف میں ایک بڑی پیاری حدیث شریف جو ہے وہ نقل کی ہے کہ حضور نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم نے فرمایا، من زار قبری وجبت له شفاعتی، من زار قبری وجبت له شفاعتی، جس نے حالت ایمان میں میری قبر کی زیارت کی، حضور فرماتے ہیں قیامت کے دن اس کی شفاعت کرنا مجھ پر واجب ہو گیا. من زار قبری وجبت له شفاعتی. تو حضور کے روضہ اطہر کی زیارت اور حاضری مدینہ منورہ، اس کا حج کے ساتھ جو تعلق ہے وہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں. سیدی اعلی حضرت امام الشاہ احمد رضا خان فاضل و محدث بریلوی حنفی قادری نور اللہ مرقدہ، آپ جب حج بیت اللہ شریف کے لیے حاضر ہوئے تو سیدی اعلی حضرت نے دو مرتبہ حج کیا اور دو مرتبہ حج کی سعادت پائی. آپ جب حج کرنے سے فارغ ہوئے تو آپ نے بڑے خوبصورت کلام میں حاضری مدینہ منورہ کے حوالے سے آپ نے گفتگو فرمائی. حج کر کے اور طواف کرنے کے بعد جب مدینہ شریف روانگی ہونے لگی تو سیدی اعلی حضرت نے قلم اٹھایا اور لکھا کہ حاجیو آؤ، شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے اب کعبے کا کعبہ دیکھو، آب زمزم تو پیا خوب بجھائیں پیاسیں، آؤ جودے شہ کوثر کا بھی دریا دیکھو. مدینہ منورہ کی حاضری کے موقع پر سیدی اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ کعبے کی چھت پر جو پرنالہ نصب ہے جسے میزاب رحمت کہتے ہیں، اس کا رخ ہے مدینہ منورہ کی طرف، اس کا رخ ہے مدینہ شریف کی طرف. اور اس شاقِ کرام کا یہ نظریہ ہے کہ حج تو مکے میں ہوتا ہے مگر قبولیت کی مہر مدینہ منورہ سے لگتی ہے. من حج فلم یزرنی فقد جفانی، اس حدیث شریف سے عرفاء کرام نے یہ موقف اختیار کیا ہے کہ جہاں مکہ شریف کی برکتیں ہیں وہاں مدینہ پاک کی برکتیں ہیں. مکہ پاک کی اپنی فضیلت، اپنا مقام، اپنا مرتبہ، وہاں کی اپنی کیفیات، اور مدینہ شریف کی اپنی کیفیات، اپنے فضائل و مناقب. پچھلے جماعت مبارکہ میں آپ یہ مشہور حدیث سن چکے ہیں، ابن ماجہ کی یہ حدیث شریف ہے سیاستہ میں، کہ حضور نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مسجد حرام میں ایک نماز اگر کوئی پڑھتا ہے تو اسے ایک لاکھ نماز کا ثواب ملتا ہے، گھر میں ایک نماز پڑھیں تو ایک نماز کا ثواب ملتا ہے، محلے کی مسجد میں نماز پڑھیں تو 25 نمازوں کا ثواب، جامع مسجد میں نماز پڑھیں ایک تو 500 نمازوں کا ثواب، اور مسجد حرام میں ایک نماز ایک لاکھ نماز کا ثواب. اور اسی حدیث میں حضور نے فرمایا مسجد اقصی میں ایک نماز 50,000 نمازوں کا ثواب، اور مسجد نبوی شریف میں ایک نماز 50,000 نماز کا ثواب. یہ حدیث شریف ابن ماجہ میں ہے اور حدیث نمبر 1413 ہے.
اس حدیث شریف میں جو حضور نے فرمایا کہ میری مسجد میں جس نے ایک نماز پڑھی اس کو 50,000 نماز کا ثواب ہے. تو بعض لوگ مکہ شریف کی نمازوں اور مدینہ شریف میں پڑھی گئی نمازوں کا موازنہ کرتے ہیں کہ وہاں 1,00,000 نماز کا ثواب، یہاں 50,000 نماز کا ثواب. تو اسی سیاستہ میں مسلم شریف کی جو حدیث شریف ہے اس کی طرف توجہ دلائی اس شیطان نے کہ حضور نے دعا فرمائی ہجرت مدینہ منورہ کے بعد، حضور نے دعا فرمائی کہ باری تعالیٰ جتنی برکتیں تو نے شہر مکہ میں رکھی ہیں اس سے دگنی برکتیں شہر مدینہ کو عطا فرمائی. جتنی برکتیں شہر مکہ میں ہیں اس سے دگنی برکتیں شہر مدینہ منورہ کو عطا فرمائی. یہ حضور کی دعا ہے. اور پھر یہاں مکہ مکرمہ میں اگر میدان عرفات ہے، عرفا فرماتے ہیں کہ مدینہ شریف میں رحمت کی برسات ہے، یہاں جو جنت المالا مکہ شریف کا قبرستان ہے یہاں حضرت خدیجہ ہیں، اور مدینہ پاک میں حضرت فاطمۃ الزہرا ہے، یہاں مکے میں خدیجۃ الکبریٰ ہیں اور مکہ مکرمہ میں خدیجۃ الکبریٰ کی برکتیں ہیں جنت المالا میں، اور جنت البقیع شریف میں جو نفوس قدسیہ آرام فرما ہیں ان میں سیدہ فاطمۃ الزہرا ہیں رضی اللہ. تو یہ دونوں مقدس شہر ہیں مسلمانوں کے، مکہ مکرمہ مدینہ منورہ، اور اسی لیے حرمین شریفین، یہ حرم مکہ کہلاتا ہے وہ حرم نبوی کہلاتا ہے، ہیں دونوں حرم، ایک حرم مکہ ہے ایک حرم نبوی ہے. تو یہ حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا مولد جو ہے جس جگہ پہ حضور کی ولادت ہوئی وہ ہے شہر مکہ، یہ حضور کا آبائی شہر ہے، یہیں حضور کی ولادت ہوئی، یہیں آقا کریم کا میلاد ہوا. اور پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان نبوت کے 13 برس بعد تک کی زندگی حضور مکہ شریف میں قیام پذیر رہے، اور پھر حضور ہجرت فرما کر شہر مدینہ منورہ تشریف لے گئے اور وہاں آپ نے 10 سال قیام فرمایا. مدینہ شریف کا پرانا نام جو ہے وہ یثرب ہے، یثرب. یثرب ایک ایسی بستی، ایک ایسی آبادی کہ جہاں صحت مند آدمی بھی جائے تو بیمار ہو جائے، اور یثرب کا معنی جو ہے مرادی معنی وہ ہے بیماریوں کا گھر، کی آدمی جاتا ہے صحت مند بیمار ہو جاتا ہے. تو حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت فرما کر تشریف لے گئے تو اس کا نام مدینہ طیبہ بن گیا، مدینہ طیبہ. یہ دار الشفا ہے، یہاں مریض بھی آتا ہے تو شفا یاب ہوتا ہے. اور پھر یہاں غبار المدینہ شفاء الجزام، کہ مدینہ شریف کا گرد و غبار جو ہے اس میں اللہ تبارک و تعالی نے کوڑ کی بیماریوں کے لیے بھی شفا رکھی ہے. تو دونوں مقدس شہر ہیں مسلمانوں کے. حضور سرور کونین علیہ السلام نے ہجرت مدینہ منورہ کے بعد اس بات کو ترجیح دی اور پسند فرمایا کہ میرا قیام جو ہے وہ مدینہ شریف میں رہے. اب دیکھیے کہ دونوں مقدس شہر ہیں، دونوں کے فضائل ہیں، دونوں کی برکتیں، اسی لیے ہر بندہ تڑپ رکھتا ہے کہ حج عمرہ کی سعادت زندگی میں بار بار ملے، مدینہ شریف کی حاضری ہو. اسی مدینہ شریف میں مسجد قباء جو ہے یہ تاریخ اسلام کی سب سے پہلی مسجد ہے، اور اس کا سنگ بنیاد خود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے دست اقدس سے رکھا. جب ہجرت فرما کر مدینہ شریف حضور تشریف لے گئے تو وادی قباء کے اندر حضور نے چند روز قیام فرمایا. تو جب چند روز قیام فرمایا تو یہیں حضور نے اس مسجد کی بنیاد رکھی. یہ قباء جو ہے دراصل بستی کا نام ہے. اس بستی میں پہلی اسلام کی جو تاریخ اسلام کی پہلی مسجد ہے
وہ اس کا سنگ بنیاد حضور نے رکھا. اور یہ مسجد قباء اس قدر بابرکت مسجد ہے، اس کے فضائل اگر آپ پڑھیں تو معلوم ہوتا ہے کہ شہر مدینہ منورہ کو جو حضور نے فضیلت اللہ تبارک و تعالی نے دی ہے، یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو پیار اس شہر مدینہ کے ساتھ تھا، اس بستی کے ساتھ تھا، کیونکہ مہاجرین ہجرت کر کے آئے تھے تو انصار مدینہ نے ان مہاجر صحابہ کرام کی بھرپور مدد فرمائی تھی. اسی لیے صحابہ کرام کے پھر دو طبقے حضور کو بڑے پسند تھے، اور یہ حضور کی تقسیم تھی. کچھ صحابہ جو ہیں مہاجر تھے، جو مکہ پاک سے ہجرت کر کے مدینہ شریف چلے گئے، اور کچھ صحابہ کرام انصار تھے. انصار مدینہ، انصار دراصل یہ مددگار کے معنی میں ہے کہ مدینہ شریف کے وہ لوگ جنہوں نے اپنے مہاجر بھائیوں کی مدد کی تھی، یہ انصار مدینہ. تو مہاجرین ہوں یا انصار ہوں، اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں بھی اس کا ذکر فرمایا، السابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوہم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. وہ انصار مدینہ ہوں یا مکہ شریف کے مہاجر ہوں، اللہ کریم نے انہیں فرمایا کہ اللہ ان سب سے راضی ہے، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. یہ اپنے اللہ سے راضی ہیں اور اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہے. تو بہرحال بات یہ ہے کہ مہاجر اور انصار، یہ دو طبقات صحابہ کرام کے، جنہوں نے اولین دور میں دین اسلام کے لیے بے مثال اور لازوال قربانیاں دی تھی. تو ظاہر بات ہے کہ جب ہجرت کر کے یہ لوگ مدینہ شریف آئے تو ایک تڑپ تھی، ایک امنگ تھی ہر ایک کے اندر، کہ شہر مکہ میں جب تھے تو جب جی چاہتا تو جارانہ چلے جاتے، احرام باندھ کر آتے عمرہ کر لیتے، یا مقام تنعیم پر چلے جاتے احرام باندھ کر عمرہ کرتے. اب مدینہ شریف میں ہم آئے ہیں تو وہ عمرہ والا جو عمل ہے ہمارا وہ نہیں ہو پا رہا. تو جو حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم تک جب صحابہ کرام کی یہ بات پہنچی تو حضور نے فرمایا کہ من تودع فی بیتہ ثم مشا الی مسجد قباء فصلی رکعتین فلہ اجرک عمرہ. حضور نے فرمایا جس شخص نے اپنے گھر میں وضو کیا اور وہ چل کر مسجد قباء میں آیا اور یہاں اس نے آ کر دو رکعت نفل پڑھ لیے، اللہ تبارک و تعالی اس کو پورے عمرے کا ثواب عطا فرمائے، پورے عمرے کا ثواب عطا فرمائے. وہ ایک جو خلش تھی صحابہ کرام کے دل میں وہ بھی اللہ تعالی نے دور فرما دی، اور ایک عمرے کا اجر جو ہے اس کے حوالے سے بھی اللہ کریم کے پیارے محبوب نے فرمایا. اب یہ معاملہ ہے کہ جو بھی حج کرتا ہے جب مدینہ شریف حاضر ہوتا ہے تو پھر لوگ دیکھتے ہیں کہ مسجد قباء کی طرف حجاج کرام جاتے ہیں، وہاں وہ نفل پڑھتے ہیں. کوئی والدین کے ایصال ثواب کے لیے نفل پڑھ رہا ہے، کوئی والدہ کے ایصال ثواب کے لیے، کوئی والد، کوئی خاندان کے، کچھ اپنے پیاروں کے ایصال ثواب کے لیے وہاں نفل پڑھے جا رہے ہیں. یعنی دو رکعت نماز وہاں پڑھ لینا ایک عمرے کے برابر ثواب. تو یہ فضائل مکہ مکرمہ اور فضائل مدینہ منورہ کے ذہن میں یہ بات آئی جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دی. یہاں پھر یہ دیکھیے کہ وہاں جتنے بھی مقدس مقامات ہیں شہر مکہ میں، اس کا کچھ تذکرہ آپ پچھلے جماعت مبارکہ میں سن چکے ہیں. حتیم دیکھ لیں، مقام ابراہیم دیکھ لیں، صفحہ مروہ کے درمیان جو علاقہ ہے اس کی جو فضیلت ہے، اور پھر رکن یمانی اور رکن اسود کے درمیان جو جگہ ہے، اس کو جو خاص فضیلت و اہمیت حاصل ہے وہ آپ پچھلے جماعت میں سن چکے ہیں. پھر عرفات ہے، مزدلفہ ہے، منا ہے. اسی طرح شہر مدینہ منورہ میں کچھ ایسے مقدس مقامات ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی نے بے پناہ عظمتیں عطا فرمائی. اور یہ بات سمجھ لیں اچھی طرح سے کہ خانہ کعبے کا طواف ہوتا ہے نا، تو حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ اطہر، حضور کا گنبد خضرا، یہ وہ مقدس مقام ہے کہ جہاں 70,000 ملائکہ صبح کو آتا ہے، شام تک حضور کے روضہ اطہر کا طواف کرتا ہے، اپنے پر،
ملائکہ جالیوں سے لگا کر مس کر کے برکت حاصل کرتے ہیں اور صبح سے لے کر شام تک حضور پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے رہتے ہیں، اور جب سورج غروب ہوتا ہے اور ہونے کے قریب ہوتا ہے تو 70,000 ملائکہ جو صبح آئے تھے وہ واپس رخصت ہو جاتے ہیں، نئے 70,000 ملائکہ کی جماعت آتی ہے، وہ طلوع فجر تک پھر حضور کی بارگاہ میں درود و سلام عرض کرتے رہتے ہیں. ملائکہ کا نزول ہوتا ہے روزہ اثر پر، 70,000 ملائکہ صبح، 70,000 شام. اور پھر خاص بات اس میں یہ ہے کہ ایک مرتبہ جو فرشتہ آ جاتا ہے پھر قیامت تک اس کی باری نہیں آتی. ایک مرتبہ جو روزہ رسول میں درود و سلام کے لیے ان 70,000 ملائکہ کی جماعت میں فرشتہ آتا ہے پھر صبح قیامت تک اس کی باری نہیں آتی. اور پھر اس بات کا اندازہ لگائیے کہ یہ روزہ اطہر جو ہے مدینہ شریف کا ایک خاص مقام جہاں حضور کی قبر انور ہے، یہ وہ حجرہ مبارکہ ہے جو حضرت عائشہ صدیقہ کا حجرہ ہے، ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ سارے حجرات تھے، جیسا کہ قرآن مجید میں سورہ حجرات ہے، یہ انہی حجرات کے حوالے سے اس سورہ میں گفتگو کی گئی ہے. تو یہ حضور کی ازواج کے حجرے تھے، اور یہ حجرہ جس میں حضرت عائشہ صدیقہ کی رہائش تھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اسی جگہ پہ نبی کریم علیہ السلام کا وصال ہوا تھا. جب حضور کا وصال ہوا تھا تو صحابہ کرام کی مختلف آراء جو ہیں وہ سامنے آئی تھی. کچھ صحابہ کرام نے کہا کہ حضور کو بیت المقدس لے جاتے ہیں، وہاں تدفین عمل میں آئے، انبیاء کرام کے وہاں مزارات ہیں. کچھ کی یہ خواہش تھی کہ حضور کو شہر مکہ میں لے جایا جائے، وہاں تدفین عمل میں آئے. مختلف آراء جو ہیں جب صحابہ کرام کی سامنے آئیں تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یہ پتہ چلا اور یہ بات علم میں آئی کہ مختلف رائے جو ہے صحابہ کرام کی سامنے آ رہی ہے، کسی کا کوئی رائے ہے، کسی کی کوئی رائے ہے، حضرت سیدنا صدیق اکبر تشریف لائے تو آپ نے فرمایا تمہاری مختلف رائے جو ہیں مشورے وہ مجھ تک پہنچے ہیں، لیکن سن لو، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، میں نے خود اپنے کانوں سے سنا ہے کہ حضور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا جہاں اللہ کے نبی کا وصال ہوتا ہے وہیں ان کی قبر بنتی ہے، ان کی لحد مبارک وہیں تیار ہوتی ہے، قبر مبارک وہیں بنتی ہے. اب وہ سادہ سا ایک پلنگ تھا جس پر حضور آرام فرماتے جہاں حضور کا وصال ہوا، اس پلنگ کے بالکل ہٹا کر کے عین اسی جگہ حضور کی قبر انور بنائی گئی جس جگہ پر نبی کریم علیہ السلام کا وصال مبارک ہوا تھا. اب اس جگہ جو قبر بنی، اللہ اکبر، جہاں حضور کا جسد مبارک قبر شریف کے اندر لہد انور میں جلوہ گر ہے، حضور آرام فرما، اس جگہ کو کیا فضیلت حاصل ہے؟ دیکھیے آپ، عرفات، منا، مزدلفہ، مقام ابراہیم، رکن یمانی و اسود، یہ ساری گفتگو پچھلے جماعت میں سن چکے ہیں، اور آج یہ بات سمجھ لیں کہ دو مقدس شہر ہیں مسلمانوں کے، ایک مکہ مکرمہ، ایک مدینہ منورہ، اس کے فضائل پر آپ نے سنا. اب مدینہ شریف کی سب سے بڑی جو فضیلت ہے وہ یہ ہے کہ امام قسطلانی نے اور دیگر آئمہ کرام نے فرمایا کہ زمین کا وہ حصہ جو حضور کے جسد مبارک سے مس کر رہا ہے، قبر مبارک کا وہ حصہ، لحد انور کا وہ حصہ جس پر حضور آرام فرما ہیں، اور حضور کے جسم پاک سے لگنے والا زمین کا وہ حصہ جو قبر انور کا ہے، وہ مکہ مکرمہ میں بیت اللہ گیا، وہ تو اللہ کے عرش سے بھی افضل و اعلیٰ ہے. کیا مقام ہوگا، ذرا چشم تصور میں جائیے نا، چشم تصور میں جائیے اور پھر غور کیجئے کیا مقام ہوگا اس قبر انور کا، زمین کے اس خطے اور حصے کا جو جسد مصطفیٰ سے مس کر رہا ہے. یہ وہ مقدس مقام ہے.
جو حضور کے جسم پاک سے مس کر رہا ہے، اللہ کے عرش سے بھی یہ جگہ افضل اور اعلیٰ ہے. اور پھر 70,000 ملائکہ کی یہاں حاضری، یہ ہے شہر مدینہ منورہ کے فضائل میں سے. اور پھر دیکھیے جس طرح کہ میں نے پچھلے جمعات میں عرض کیا تھا کہ رکن یمانی اور رکن اسود کے درمیان ایک خاص اہمیت حاصل ہے. پورے جو مطاف اس جگہ کو کہتے ہیں جہاں طواف کیا جاتا ہے، یہ آپ دیکھتے ہیں مختلف مناظر، لوگ طواف کر رہے ہیں بیت اللہ کے ارد گرد، چاروں طرف چکر لگا رہے ہیں. تو یہ جس جگہ پہ طواف ہو رہا ہے نا، اسے مطاف کہتے ہیں. پورے مطاف کے اندر یہ جگہ جو ہے اسے بڑی اہمیت حاصل ہے. ایک رکن یمانی اور اسود کے درمیان جو جگہ ہے اسے خاص اہمیت حاصل ہے. اسی لیے حضور جب یہاں پہنچتے تھے تو ایک ہی دعا پڑھتے تھے. ہے جی، اب مدینہ منورہ میں ایک خاص مقام ہے جو حضور کے گھر مبارک کے دروازے سے لے کر حضور کے محراب و منبر تک کی جگہ ہے. کہ حضور تشریف لاتے پانچ وقت مسجد میں حضور خود نماز پڑھایا کرتے تھے. تو یہ جو آپ کی مسجد ہے حضور والی، اس کو تصور کریں، اگر آپ پہلی صف میں بیٹھے ہیں، جو نمازی پہلی صف میں بیٹھے ہیں، تو مسجد نبوی شریف میں ریاض الجنہ میں جب نمازی بیٹھتا ہے پہلی صف میں، تو بالکل بائیں کندھے کے متوازی گھر مبارک کا حضور کا دروازہ ہے. اور جب سرکار نماز کے لیے تشریف لاتے تو اسی دروازے سے نکل کے تشریف لاتے. اور یہ حجرہ تھا حضرت عائشہ صدیقہ کا رضی اللہ تعالیٰ. اور حضور تشریف لاتے اور محراب میں، جو آج جس جگہ پہ لکھا ہوا ہے حاضہ محراب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ وہ جگہ ہے جہاں حضور کھڑے ہو کر پنج وقتہ نماز کی امامت فرماتے، محراب نبی جسے آج کہا جاتا ہے. حالانکہ حضور کے زمانہ اقدس میں مسجد کا محراب تھا ہی نہیں، محراب تو بعد میں بنا، لیکن جگہ وہ ہے، اسے محراب نبی کا اب نام دیا گیا. یہاں حضور تشریف فرماتے تھے. اب دیکھیے کیا مقام ہے کہ جس جگہ کی نسبت حضور کے قدم شریف سے ہو جائے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدم لگے نا پتھر پہ، تو قرآن نے کہا یہ مقام ابراہیم ہے، یہاں نفل پڑھو. ہے جی، یہ مقام ابراہیم ہے اور یہ ابراہیم علیہ السلام کے کھڑے ہونے کی جگہ ہے، یہاں نفل پڑھو. اور یہ جگہ کون سی ہے؟ میرے آقا کی حدیث شریف ہے، بڑی مشہور و معروف حدیث ہے، ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ. ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ. حضور نے فرمایا میرے گھر اور میرے ممبر کے درمیان جو جگہ ہے یہ جنت کی کیاریوں میں سے کیاری ہے. یہ روضۃ من ریاض الجنہ. روضہ جو ہے یہ باغیچے کو کہتے ہیں، باغ کو کہتے ہیں. ریاض جمع ہے روضہ کی، من ریاض الجنہ، جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے، جنت کی کیاریوں میں سے کیاری ہے. ما بین بیتی و ممبری روضۃ من ریاض الجنہ. اب اندازہ لگائیے کیا مقام ہوگا اس جگہ کا جو حضور کا منبر ہے، جو حضور کا محراب ہے، جو محراب نبوی ہے اور منبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور کا منبر شریف ہے. یہ کتنی مقدس مقام ہیں، مقدس جگہ ہیں، کہ ان کے درمیان سے سرکار گزرتے تھے اور حضور نے فرمایا ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ، یہ جنت کی کیاریوں میں سے کیاری ہیں. یہ حضور کی گزرگاہ ہے، حضور یہاں سے گزرا کرتے تھے پانچ وقت. تو یہاں اندازہ لگائیے کہ اس جگہ پہ پھر نفل پڑھنے کے لیے جو حاضری دے چکے ہیں، آپ دیکھیں کیسی رغبت ہوتی ہے کہ بھئی نفل کے لیے لائن لگی ہوئی ہے، انتظار میں ہیں لوگ کہ یہاں نفل پڑھنے کا موقع مل جائے. اس لیے کہ ان مقدس مقامات کو ایک خاص اہمیت حاصل ہے. بھئی پوری مسجد نبوی شریف میں آپ نفل پڑھیں، کیا قبول نہیں ہوں گے؟ قبول ہوں گے نفل، لیکن جو درجہ قبولیت ریاض الجنہ میں نفل پڑھنے کا ہے وہ کسی دوسری جگہ پہ نہیں ہے. اس لیے پھر ہر کوئی تڑپ رکھتا ہے کہ ریاض الجنہ میں نفل پڑھنے کا موقع مل جائے. اب اندازہ لگائیے، بات سمجھنے کی یہ ہے اور نوٹ کرنے کی یہ ہے کہ وہ مقدس مقامات جن کی نسبت، وہ مقدس مقام بنے کیسے، ان کی نسبت اللہ کے محبوبین اور مقربین سے ہو گئی تو وہ مقام بھی مقدس مقام بن گیا. مقام ابراہیم جو پتھر ہے، ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہوئے،
تو اس پر ابراہیم علیہ السلام کے قدم نقش ہوئے تو یہ مبارک پتھر بن گیا. اس میں قرآن میں ذکر بھی آیا, اس یہاں نماز پڑھنے کا بھی حکم دیا. تو معلوم یہ ہوا یہ مقام ملا تو نسبت خلیل سے مقام ملا, اور ریاض الجنہ کو مقام ملا تو حضور کے قدمین کی برکت سے مقام ملا. یہ وہ مقدس مقامات ہیں. اور پھر یاد رکھیے کہ حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مسجد نبوی شریف میں جو مبارک ستون ہیں, بھی ہر ستون کے ساتھ نفل پڑھے جاتے ہیں لوگ, وہ شاک جاتے ہیں, جناب پوچھیں گے ستون توبہ کون سا ہے جی, اور ستون حنانہ کون سا ہے, ستون سریر کون سا ہے. تو یہ وہ مقدس نسبتیں ہیں نا نبی کریم علیہ السلام کی. یہ ستون حنانہ جو تھا, میں نے پچھلے بھی جمعے میں عرض کیا کہ کھجور کا ایک تنا تھا جس سے حضور ٹیک لگا کر خطبہ ارشاد فرماتے ہیں, اور جب ممبر بن گیا تو حضور اس کے قریب سے گزرے تو بچوں کی طرح بلک بلک کر وہ کھجور کا تنا جو ہے وہ رونے لگا تھا, ایسے آواز آتی جیسے بچے بلک کے روتے ہیں. اور یہ صحیح بخاری شریف میں ہے, صحیح بخاری شریف میں کھجور کا تنا فراق رسول میں رویا ہے. تو جب فراق رسول میں کھجور کا تنا روتا ہے, حضور پھر ممبر سے نیچے اتر آتے ہیں اور نیچے تشریف لا کر اس تنے کی طرف تشریف لے جاتے ہیں, حضور اسے اپنی آغوش میں لے لیتے ہیں. تو حضور کی جدائی اور فراق کے اندر تنے کا رونا جو ہے یہ حضور سے محبت کی علامت تھی. کہ اگر جمادات حضور سے محبت کریں, حیوانات حضور سے محبت کریں, جیسا کہ میدان عرفات میں یہ بھی آپ سن چکے ہیں, اپنے مضمون کو مزید تقویت دینے کے لیے اور مضمون کی توثیق کے لیے عرض کرتا ہوں کہ 63 اونٹ حضور نے میدان عرفات میں اپنے دست اقدس سے ذبح فرمائے تھے. 100 اونٹ تو حضرت علی یمن سے لے کے آئے تھے, مگر 63 اونٹ حضور نے ذبح فرمائے. اور جس اونٹ کو بھی نہر کا حضور ارادہ فرماتے تھے وہ خود اپنی گردن حضور کے سامنے پیش کر دیتے. اب کھجور کا تنا بھی پہچانتا ہے, پہلے کیوں نہیں رویا, رویا تو اس وقت جب حضور کے اس کے قریب سے گزر کے ممبر پہ تشریف لے گئے. وہ رویا کھجور کا تنا بھی شعور رکھتا ہے نا, وہ بھی حضور جس شے کے قریب سے گزر جائیں اور حضور کی نبوت کی تجلیات پڑھیں تو بے شعور کو بھی شعور آ جاتا ہے. میرے آقا تو بے شعوروں کو شعور عطا فرماتے ہیں. حضور کا تنا فراق رسول میں رویا یا نہیں رویا, صحیح بخاری کے اندر ہے جی. اور پھر وہ حضور فرماتے ہیں کہ میں آج بھی ان پتھروں کو پہچانتا ہوں, بچپن میں جب میں گزرا کرتا تھا تو وہ پتھر مجھ پر درود و سلام پڑھا کرتے ہیں. مدینہ منورہ کے فضائل پر آج ہم گفتگو کر رہے ہیں, تو مدینہ منورہ کا ایک با عظمت اور باوقار پہاڑ جسے جبل احد کہتے ہیں, یہ بھی مدینہ شریف کی زیارات میں سے ایک مبارک زیارت ہے جبل احد. جبل احد جبل پہاڑ کو ہی کہتے ہیں, تو ایک پہاڑ ہے, مگر اس کی خاصیت کیا ہے کہ ہر کوئی زیارت کے لیے جا رہا ہے کہ جبل احد جا رہے ہیں زیارت کرنے کے لیے. اس پہاڑ کی خوبی اور خصوصیت یہ ہے, حضور نے فرمایا ہوا جبل یحبنی واحبہ, احد پہاڑ وہ ہے جو ہم سے محبت کرتا ہے, ہم احد پہاڑ سے محبت کرتے ہیں. اب آپ نوٹ کیجئے کہ میں کہنا کیا چاہتا ہوں. بھائی اگر کھجور کا تنا حضور سے محبت کرے تو فراق میں روئے ہے جی, اور پتھر حضور کو پہچانے تو درود و سلام پڑھیں, اور پھر حضور فرمائیں کہ یہ احد پہاڑ وہ ہے جو مجھ سے محبت کرتا ہے, ہم اس سے محبت کرتے ہیں. وہ تو پہاڑوں کے محبت کر رہا ہے, یہ درختوں کے محبت کر رہا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جیسے ہی حضور احد پہ تشریف لے گئے تو حضور کے ساتھ کون ہیں, ابو بکر صدیق ہیں, حضرت عمر ہیں, حضرت عثمان ہیں. اور حضور احد پہاڑ پہ جب چڑھے, قدم پاک رکھا تو احد پہاڑ لرزنے لگا, جھومنے لگا, خوشی سے جھومنے لگا, وجد میں آ گیا. تو نبی کریم علیہ السلام نے پائے اقدس کی ٹھوکر ماری, اور مشکات شریف میں ہے حضور نے فرمایا اس وقت ہو دو فإنما عليك نبي وصدیق وشہیدان, اے احد پہاڑ ٹھہر جا, تجھ پر ایک اللہ کا نبی ہے, ایک صدیق ہے, دو شہید کھڑے. یہ پہاڑ بھی وجد میں آیا نا,
اور وہ پہاڑ زمانے حال سے کہہ رہا تھا وارے میرے مقدر، وارے میرے مقدر کہ رحمت کائنات نے اپنے قدم پاک سے مجھے آج اعزاز بخشا ہے، شرف بخشا ہے، قدوم میمنت لزوم سے سرفراز فرمایا ہے، وہ پہاڑ بھی خوشی سے وجد میں آ جاتا ہے۔ بھئی یہ تو جمادات، نباتات، حیوانات کی حضور سے محبت کا عالم ہے، اور انسان تو ہے اشرف المخلوقات۔ اگر یہ ٹوٹ کر حضور سے محبت رکھے گا تو کیا سمجھتے ہیں حضور محروم رکھیں گے؟ حضور محروم رکھیں گے تو حضور سے محبت، حضور سے عشق و پیار، یہ مومن کے ایمان کا کمال ہے۔ لا یومن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ والناس اجمعین۔ حضور نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کے ماں باپ، اس کی اولاد اور پوری دنیا کے لوگوں سے اسے محبوب نہ ہو جاؤں، اس وقت تک اس کا ایمان کامل نہیں ہے۔ دنیا کے ہر رشتے سے بڑھ کر حضور سے محبت، یہ ایمان کا کمال ہے۔ اب مدینہ منورہ کا وہ مقدس مقامات جن کی زیارت حجاج کرام کرتے ہیں، آپ یہ دیکھیں کہ جبل احد پہ حضور تشریف لے گئے اور جبل احد کو فرمایا یہ مجھ سے محبت کرتا ہے، میں اس سے محبت کرتا ہوں۔ اسی جبل احد کے ساتھ وہ غزوہ احد کی جو یادیں وابستہ ہیں کہ یہاں تاریخ اسلام کا دوسرا بڑا مارکا جو غزوہ احد ہے، یہ دامن احد کے اندر ہوا تھا۔ یہاں حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی تھی۔ آپ شوال کے مہینے میں، آپ سن چکے ہیں میرے بیانات میں کہ شوال میں غزوہ احد ہوا، حضرت امیر حمزہ کی شہادت ہوئی، اور یہ شہادت کے بعد آپ کا جسد پاک جو ہے اس قدر مسلح بنا دیا گیا کہ آپ کے جسد پاک کو شہادت کے بعد اٹھا کر دوسری جگہ منتقل کرنا ممکن ہی نہیں تھا، لہذا اسی جگہ پہ قبر تیار کی گئی اور دامن احد میں حضرت سید الشہداء کی تدفین عمل کے اندر آئی۔ اب یہ سید الشہداء کا جو وہاں قبر انور ہے، لحد مبارک ہے، یہاں سلام پیش کیا جاتا ہے۔ ہر زائر مدینہ، ہر زائر مدینہ منورہ کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ حضرت سید الشہداء کے روضہ اثر پر حاضری دیتا ہے، آپ کی لحد انور پر سلام عرض کرتا ہے، السلام علیک یا سید الشہداء، کیونکہ یہ سید الشہداء کا لقب جو حضرت امیر حمزہ کو ملا ہے یہ ڈائریکٹ اور براہ راست حضور کی زبان اقدس سے عطا کیا گیا۔ یہ حضرت امیر حمزہ کو سید الشہداء کا لقب زبان رسالت سے ملا، اب ذرا دیکھیے کہ یہ لقب ملا حضور کی زبان اقدس سے، اور سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ سید الشہداء کربلا، ان کو جو لقب ملا ہے یہ زبان امت سے ملا ہے، اور پوری امت نے اتفاقاً یہ لقب حضرت امام حسین کو سید الشہداء کا دیا۔ یہ تمام شہداء کربلا کے جو سردار ہیں وہ حضرت امام علی مرتبت سیدنا امام حسین ہے رضی اللہ، یہ حضور کے بڑے لاڈلے تھے، ان کی شہادت کی خبر بھی حضور نے دی تھی۔ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو مقام ہے اسے سلام کے لیے ہر زائر مدینہ جاتا ہے، تو گویا کہ یہ وہ مقدس مقامات مدینہ منورہ کے، وہ مسجد قبلتین ایک خاص نسبت رکھتی ہے مدینہ شریف کی زیارات میں سے، ایک اہم زیارت جو ہے وہ کیا ہے؟ مسجد قبلتین۔ یہ دو قبلوں والی مسجد ہے، اس پر بھی حج کے بیانات میں میں کچھ تبصرہ کر چکا ہوں کہ یہ مسجد قبلتین بڑی عظیم مسجد ہے، کیونکہ اس وقت تو یہاں مسجد نہ تھی جب قبلہ تبدیل ہوا تھا، یہاں تو حضور ایک دعوت پر تشریف لے گئے تھے، کھانے سے جب فارغ ہوئے نبی کریم علیہ السلام، دعا اور دعوت کے بعد دعا فرما دی تو نماز ظہر کا وقت تھا تو حضور نے وہاں نماز پڑھائی۔ اب وہاں قبلہ تبدیل ہو گیا کیونکہ حضور نے دوران نماز آسمان کی طرف دیکھا، تو پھر حکم ہوا محبوب جس قبلے پر آپ راضی ہیں اسی کو قبلہ بنا دیتے ہیں، تو اب وہاں ایک مسجد ہے جس کا نام مسجد قبلتین ہے۔ یہ مدینہ شریف کے وہ مقدس مقامات ہیں، اور سب سے مقدس مقام میں نے عرض کیا جہاں حضور کی قبر انور ہے، اور پھر آپ دیکھیے کہ حضرت عمر فاروق، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ دو شخصیتیں ہیں اس حجرے کے اندر جہاں حضور کی قبر انور ہے،
تو حضور کے پہلو میں ابو بکر صدیق کی قبر ہے رضی اللہ عنہ، پھر ان کے ساتھ حضرت عمر کی قبر ہے رضی اللہ تعالیٰ. اب قیامت تک جب حضور کے روضہ اطہر پر سلام پیش کیا جاتا ہے، کیا جائے گا، تو حضور کی بارگاہ میں بھی سلام پیش کیا جا رہا ہے، حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کی خدمت میں بھی سلام پیش کیا جا رہا ہے. تو جو فضیلت کا منبع ہے، مصدر ہے، مرکز ہے، وہ ہے حضور کا روضہ اطہر. جی یہاں جب آدمی حضور کے مواجہ شریف پر کھڑا ہوتا ہے جالیوں کے سامنے، تو احمد رضا نے کیا کہا، حاجیو آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے اب کعبے کا کعبہ دیکھو، آب زمزم تو پیا خوب بجھائیں پیاسیں، آؤ جود شہ کوثر کا بھی دریا دیکھو. اب حضور کے جود کہتے ہیں سخا کو، سخاوت کو، میرے آقا کی سخاوت، حضور کا لطف کریمانہ، حضور کی عطا کا کیا کہنا. رب نے بھی قرآن میں شرط لگا دی ہے، فرمایا وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوا. یہ حضور کی بارگاہ کی حاضری کا مقام کیا ہے، آؤ. یہ قرآن مجید کی روشنی میں، سورہ نساء کی اس آیت مقدسہ کی روشنی میں ذرا سمجھیے کہ کیا مقام ہے حضور کے روضہ اطہر کی حاضری کا. مواجہ شریف وہ حضور کا چہرہ اقدس قبر انور میں، جس مقام پر حضور آرام فرما ہے، حضور کے چہرہ اقدس کے سامنے کھڑے ہو کر جو سلام پیش کیا جاتا ہے، اس جگہ کو مواجہ شریف کہتے ہیں. مواجہ شریف، یہاں جب سلام پیش کیا جاتا ہے اور سلام پیش کر کے پھر زندگی بھر کے گناہوں کا تصور کر کے پھر بندہ جب سرکار سے عرض کرتا ہے نا، اسالک الشفاعت یا رسول اللہ، حضور میں آپ کی بارگاہ میں شفاعت کا سوالی بن کے آیا ہوں، شفاعت کا منگتا بن کے آیا ہوں، حضور مجھے اپنے رب سے بخشوائیے. اسالک الشفاعت یا رسول، المستعان یا رسول اللہ، المستغاث یا رسول اللہ، حضور میری دستگیری فرمائیے، مجھے تو رب نے بھیجا ہے، میں رب کے بھیجنے سے آیا ہوں. رب نے قرآن میں فرمایا، اے اپنی جانوں پر ظلم ڈھا لینے والو، اگر اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھے ہو تو جاؤ میرے محبوب کے دروازے پہ چلے جاؤ. وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوا، یہ کاف ضمیر خطاب کی ہے نا گرائمر میں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا محبوب اگر یہ اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھے ہیں تو تیرے پاس آ جائیں، تیری بارگاہ میں آ جائیں اور یہاں آ کے عرض کریں، یہاں آ کے عرض کریں، یا اللہ مجھے بخش دے. اللہ کریم نے کیا فرمایا، فاستغفر اللہ، محبوب تیری بارگاہ میں آ کر مجھ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں. جاؤ فی المکہ نہیں فرمایا، جاؤ فی القعبہ نہیں فرمایا، جاؤ کا محبوب تیرے پاس آ جائے، وہاں اللہ تعالیٰ سے گناہوں کی معافی مانگے، ملتی ہے، اللہ گناہ بخشتا ہے، یہاں بھی دعا مانگے. مگر یہاں کیا مقام ہے، اللہ کریم نے فرمایا میرے محبوب کے پاس آؤ، یہاں آ کے گناہوں کی معافی مانگو، استغفار کرو، اور جب تم نے استغفار کر لیا تو ہم نے عرض کیا باری تعالیٰ کہ اب تو بخش دے گا، معاف کر دے گا، کہ ہم حضور کے مواجہ شریف پہ کھڑے ہیں، سنہری جالیوں کے سامنے ہیں، روضہ اطہر پر حاضر ہیں، تجھ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، یا اللہ اب بخش دے. فرمایا نہیں، میں تو ادھر دیکھ رہا ہوں جدھر تمہیں بھیجا ہے، جدھر تمہیں بھیجا ہے نا، میں تو ادھر دیکھ رہا ہوں. یہ شرط لگائی نا، واستغفر لهم الرسول، مجھ سے گناہوں کی معافی مانگو، ہاں ایک شرط ہے، واستغفر لهم الرسول، میرے پیارے رسول نے بھی اگر تمہاری سفارش کر دی، لوجد اللہ تواب رحیما، میں تمہارے زندگی بھر کے گناہ بھی معاف کروں گا، تمہاری توبہ بھی قبول کروں گا، تمہیں اپنی رحمتیں بھی عطا کروں گا. یہ شرط لگائی ہے نا، واستغفر لهم الرسول، شرط لگائی ہے، گناہ اللہ سے معافی مانگی جاتی ہے، بھیجا محبوب کے پاس ہے، شرط لگا دی ہے میرا محبوب بھی تمہاری سفارش کرے. اعلی حضرت جب گئے نا حضور کے روزے پہ تو آپ کیا عرض کرتے ہیں، مجرم بلائے آئے ہیں،
اعلی حضرت ڈائریکٹ حضور سے عرض کرتے ہیں، مجرم بلائے آئے ہیں، جاؤ کا ہے گواہ، پھر رد ہو کب یہ شان کریموں کے در کی ہے؟ یہ ہے مدینہ شریف کی حاضری کا نقطۂ کمال کہ حضور کے روضہ اثر پہ جب حضور کا ادنا غلام حاضر ہوتا ہے تو کہتا ہے یا اللہ میں خود نہیں آیا، میں خود نہیں آیا، تو نے قرآن میں فرمایا کہ جانوں پر ظلم کیا ہے، در مصطفیٰ پہ آؤ، گناہوں کی معافی مانگو، پھر میرا رسول سفارش کرے، میں تمہارے سب گناہوں کو معاف کر دوں گا. مجرم بلائے آئے ہیں، جاؤ کہے گواہ، پھر رد ہوں کب یہ شان کریموں کے در کی ہے. چونکہ حاضری مدینہ منورہ کا تعلق بھی حج بیت اللہ کے ساتھ ہے، اس لیے آج الحمدللہ ہم نے اپنا مضمون مکمل کر لیا. انشاءاللہ آئندہ جو موضوعات چلیں گے اس پر خطبات جمعہ میں گفتگو ہوگی. آپ تمام حضرات ذرا اول وقت میں آنے کی کوشش کیا کریں، کیونکہ پورا بیان اور پوری بات سمجھنے کے لیے گفتگو کے شروع میں آئیں تو انشاءاللہ آپ کو بہت سا فائدہ ہوگا. بیان کا تو اب مکمل ہو گیا اور وقت بھی ختم ہو گیا، ایک دو منٹ میں آپ کے لے رہا ہوں کہ آپ دیکھ رہے ہیں آج کل اخبارات میں بھی اس وقت پاکستان کی سرحدوں پر جنگ کے جو اثرات ہیں، ہر وہ شخص جو حالات پر گہری نظر رکھتا ہے وہ محسوس کر رہا ہے کہ پاک بھارت جنگ جو ہے اس کی طرف حالات جا رہے ہیں. اور کل جو واقعہ پیش آیا ہے پاکستانی سرحد پر، کنٹرول لائن پر جو انڈیا نے حملہ کیا ہے، اس میں ہمارے پانچ غالباً فوجی جوان شہید ہوئے ہیں اور بہت سے زخمی ہوئے ہیں. گویا کہ یہ ایک بھارتی حکومت جب سے پاکستان بنا ہے 1947 سے، یہ بات سمجھ لیں کہ مسئلہ کشمیر کی نزاکت ہر مبصر کے نزدیک جدا گانا ہے، لیکن میں اپنا رد عمل اور اپنا تجزیہ جو کہ ایک طالب علم کی حیثیت سے تاریخ کا بھی مطالعہ کرتا رہتا ہوں، میں نے گہری نظر سے غور کیا ہے اور آپ بھی اس بات کو نوٹ کیجئے. امر واقعہ یہ ہے کہ 1947 سے لے کر اب تک مسلسل مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے. 1947 سے لے کر جب یہ بٹوارا ہوا تھا نا، جسے آپ تقسیم ہند کہتے ہیں، جو آپ نے 14 اگست کو یوم آزادی منایا ہے، اس 14 اگست کو رمضان المبارک کی 27 تاریخ تھی، وائسرائے ہند جو تھا، ایک انگریز جو تھا، اس نے قائد اعظم سے کہا تھا کہ آپ 14 کی بجائے 15 کر لیں، تو قائد اعظم نے کہا کہ نہیں، میں 14 کی 15 نہیں کر سکتا. کیوں کہا تھا؟ اس دن رمضان شریف کی 27 رات تھی. اب ملک تقسیم ہوا، پاکستان بن گیا الحمدللہ، دنیا کے نقشے پہ ظاہر ہوا، لیکن آپ جانتے ہیں کہ ہم یوم آزادی مناتے ہیں 14 اگست کو، تو بھارتی لوگ جو ہیں وہ 15 کو مناتے ہیں. بھئی تقسیم تو ہوئی تھی، ایک ہی موقع تھا، تو یہ 2 دن کیوں ہیں؟ یہاں یہ بات تمام جتنے بھی نمازی مسجد میں موجود ہیں سمجھ لیں کہ پاکستان یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عطیہ ہے مسلمانوں کے لیے. اس کا نام ہے مملکت خداداد پاکستان. یہ پاکستان پلیٹ میں رکھ کے پیش نہیں کیا گیا، یہاں تو قربانیاں دی گئی ہیں، خون ہے اس کی بنیادوں میں، آگ ہے پاکستان کی بنیادوں میں. اور ہم اس بات کو بھول گئے کہ پاکستان، آج لوگ باندھ باندھ کی بولیاں بول رہے ہیں اور جناب اسلام کے خلاف کھلم کھلا زبانیں کھل گئی ہیں لوگوں کی. میں یہ کہہ دینا چاہتا ہوں کہ اس بات کو کوئی بھی ہماری آنے والی نسل میری بات یاد رکھے کہ پاکستان محض بنا تھا تو کلمہ طیبہ کی بنیاد پر بنا تھا. آج بھی شہداء کی قبروں سے آواز آ رہی ہے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. اس وقت تو یہ نعرہ تھا، لے کے رہیں گے پاکستان، بن کے رہے گا پاکستان، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. بھئی یہ تو کلمے کی بنیاد پہ بنا ہے. اور یاد رکھیے، یہ مملکت خداداد پاکستان ہے. 65 کی جنگ میں 2 ہی تو جنگیں ہوئی ہیں بھارت کے ساتھ پاکستان کی، 1 65 کی جنگ اور 71 کے اندر جو فیصلہ کن جنگیں ہوئی ہیں، اور جو حقیقی معنوں میں جسے جنگ کہہ جائے، باقی چھوٹی موٹی جھڑپیں جو ہیں وہ تو چلتی رہتی ہیں. باقاعدہ جنگ 65 کے اندر ہوئی تھی اور 71 کے اندر. اب بھی تاریخ میں یہ ریکارڈ موجود ہے کہ 65 کی جنگ میں تائید غیبی آئی تھی اور اللہ تعالیٰ نے افواج پاکستان کو کامیابی عطا فرمائی تھی. اب ہمارے اندر وہ جذبہ اس وطن عزیز کی حفاظت کا، جنگ کے خطرات جو ہیں وہ آپ بھی محسوس کر رہے ہیں، عرضی شعور بندہ محسوس کر رہا ہے،
کہ پاکستان کے افق پر اس وقت جنگ کے بادل جو ہیں وہ منڈلا رہے ہیں، پوری قوم کو متحد ہونے کی ضرورت ہے، یکجہتی، جہاں 14 اگست کو ہم نے اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا ہے، اور کل 15 اگست کو یوم سیاہ منایا گیا، یہ کیوں منایا گیا یہ بات نوٹ کر لیجئے، اور جب سے پاکستان بنا ہے پہلی مرتبہ یہ یوم سیاہ منایا ہے، افواج پاکستان کو ہم سلام پیش کرتے ہیں کہ ان کا جو کردار رہا ہے پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت میں وہ مثالی رہا ہے، اور ہم اس موقع پر یہ دعا کرتے ہیں کہ ہمارے وہ فوجی جوان جو ہمارے ملک کی سرحدوں کی حفاظت پر مامور ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی نصرت فرمائے، ان کے تائیدی غیبی فرمائے، اور کشمیر میں جو خون بہایا جا رہا ہے اور خون کی ندیاں بہائی جا رہی ہیں، اور یوں لگتا ہے کہ جیسے بوسنیا کی تاریخ جو ہے وہ بھارت دہرانا چاہتا ہے، لیکن یاد رکھیے قرآن بھی یہ فرماتا ہے وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ، اگر ایمان پر مضبوطی سے ڈٹے رہو گے تو تم ہی غالب آؤ گے، تم ہی غالب آؤ گے. اب ہمارے اندر ایمان کا جذبہ جو ہے اسے مضبوط مستحکم کرنے کی ضرورت ہے، پوری امت کو متحد ہونے کی ضرورت ہے، اور عالمی سطح پر اس وقت مسئلہ کشمیر جو ہے بحمد اللہ تعالیٰ اسے تسلیم کیا جا رہا ہے، اور بڑے قومی عالمی ادارے جو ہیں وہ متحرک ہیں. ان نازک لمحات میں ہمیں اپنے ملک کے تحفظ کے لیے دعائیں کرنی ہیں، افواج پاکستان کے لیے دعائیں کرنی ہیں، کشمیری مسلمانوں کے لیے دعائیں کرنی ہیں، اور فلسطین کے مسلمان جو عرصہ دراز سے ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں، یہود و نصارہ کا جو گٹھ جوڑ ہے اور پھر ہندو اور یہود و نصارہ کا گٹھ جوڑ، وہ امت مسلمہ کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے. میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے اپنے فرائض منصبی پہچاننے، ان کے ادا کرنے کے اللہ کریم ہمیں توفیق عطا فرمائے. وہ آخر دعوانا الحمدللہ.